वलीद अना के कमरे में आया तो वो अभी तक कॉलेज से नहीं लौटी थी। वो जो कुछ कर चुकी थी और जो कुछ कर रही थी, वो सब कुछ देखा जाता तो वो कभी भी उसकी तरफ ना पलटता। लेकिन बात इज्जत नफ्स से भरकर इन लोगों की थी जो उससे बेपनाह मोहब्बत करते थे। सबूही बेगम, वकार अहमद, एहसन, रोशी, जिया साहिब की मोहब्बत का तो कोई नेमोल बदल ही ना था। अभी वो कमरे में खड़ा सोच ही रहा था कि क्या करे। दरवाजा खुला था। वो पलटा तो अना उसे देखकर रुक गई थी। वलीद को अपनी गैर मौजूदगी में अपने कमरे में देखकर वो ठिठकी थी। वो भी रुक गया था। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? लहजे में तलखी थी। हमारा घर है, जिधर चाहे नजर आऊं, तुमसे मतलब? वलीद का लहजा उससे ज्यादा तलख था। ये मेरा कमरा है, आपका घर दूसरी तरफ है। अब अगर आप यहाँ बिला इजाजत नजर आए तो मैं बहुत बुरी तरह पेश आऊंगी। बुक्स बिस्तर पर पटक कर वो चीख कर बोली, शट अप। वलीद ने सख्ती से टोका, तुम दिन ब दिन इंतहाई बदतमीज और नॉनसेंस होती जा रही हो। तुम्हें जरा तमीज नहीं कि किससे कैसे बात करते हैं। उसके लहजे पर वलीद एकदम तपा था। मेरी खूबियां गिनवाने से पहले आप अपने गिरेबान में भी झांक लें कि किसी के कमरे में कैसे दाखिल होते हैं। इस बात की तमीज तो आपको भी नहीं है। उफ, इतना तपा देने वाला जवाब था। वलीद ने घूरा तो अना बगैर तवज्जो दिए आगे बढ़ी थी। वलीद के सामने से गुजरकर अलमारी से दुपट्टा निकाल कर चादर उतार कर दुपट्टा ओढ़ कर वो वॉशरूम में चली गई थी। वो मुंह हाथ धोकर वापस आई तो वलीद इसी तरह खड़ा था, अंदाज पुरसोच और सर झुका हुआ था। अना के तेवर बदले बदले लग रहे थे। आप यहाँ क्यों खड़े हैं? लहजे में तलखी थी। वलीद ने संजीदगी से देखा। मुझे तुमसे बात करनी है। संजीदगी से देखते कहा तो अना ठटकी। क्या हम बगैर किसी बहसो मुबाहिसे के आरामो सुकून से एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते? अना ने खामोशी से आते देखा। तुम यहाँ बैठो। वलीद ने बिस्तर के किनारे बैठकर फौरन उसे दूसरे किनारे बैठने का इशारा किया। आप कहें जो कहना है, मुझे सख्त भूख लगी है, इसी तरह नाराजगी से कहा। वलीद ने एक गहरा सांस लेकर बिस्तर से उठकर उसके सामने आ खड़ा हुआ। तुम ये सब कुछ काशफा की वजह से कर रही हो? उसने संजीदगी से पूछा तो अना के चेहरे पर तलखी छाने लगी। मेरा और काशफा का ऐसा कोई भी ताल्लुक नहीं था कि मैं किसी वजह से काशफा की तरफ बढ़ा था। महज उसको एतमाद में लेना मकसद था। वलीद संजीदगी से बताया तो अना इस्तेहज़ाया मुस्कुराई। वो वजह क्या थी ये भी बता दें, बड़ी मेहरबानी होगी। मैं वो वजह नहीं बता सकता, लेकिन ये यकीन दिलाता हूँ कि मैंने किसी भी अंदाजे से काशफा के साथ इन्वॉल्वमेंट का मुजाहरा नहीं किया था। जहाँ तक मुमकिन हो सका मैंने उससे बचने की कोशिश की थी। वलीद के अल्फाज पर वो मुस्कुराई थी। आप मुझे सफाइयाँ क्यों दे रहे हैं? आप काशफा से इन्वॉल्व हुए या नहीं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरी तरफ से आप फ्री हैं, जो मर्जी करते फिरें। भला मैं कौन होती हूँ इस बात को इशू बनाने वाली? तो फिर ये सारा प्रॉब्लम क्यों क्रिएट कर रखा है जब तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता? मैं कोई धोखेबाज फ्लर्टी इंसान हूँ कि आज उसके साथ कल उसके साथ चक्कर चलाता फिरूं? मुझे अपना किरदार इसी तरह अजीज है जैसे तुम्हें। कहने को तो मैं भी कह सकता हूँ कि तुम्हारा हमाद के साथ कोई ताल्लुक था और तुम महज मुझसे छुटकारा पाने के लिए काशफा को दरमियान में लाई हो। वलीद के चेहरे पर आग जैसी तपश थी। बकवास बंद करें, मेरा किसी के साथ कोई ताल्लुक ना था। वलीद के इस इल्जाम पर वो एकदम तड़प उठी थी, गुस्से से बोली थी, बहुत तकलीफ हो रही है जबकि तुम सबके सामने बरमला ऐलान कर चुकी हो कि तुम हमाद को पसंद करती हो, उससे शादी करना चाहती हो। मंगनी की अंगूठी वापस करने की भी यही वजह थी और इस रात घर से गायब रहने के पीछे भी शायद तुम्हारा ये हमाद वाला किस्सा शामिल था। वलीद के अल्फाज पर अना को लग रहा था कि वो सर से पांव तक झुलस रही हो। उसने सबको ही बावर कराने की कोशिश की थी और अब जबकि सब उस बात पर यकीन कर चुके थे तो वलीद के मुंह से ये अल्फाज सुनकर उसके अंदर आग सी तप उठी थी।
जी चाह रहा था कि खुद पर इल्ज़ाम लगाने वाले वलीद का मुंह तमाचों से सुर्ख कर दे, लेकिन ज़ब्त से होंठ दांत तले दबा गई थी। खैर, तुम मुझे क्या रिजेक्ट करोगी? मैं भी कभी तुम जैसी लड़की से शादी ना करता। तुम्हें मेरे और काशफा से मुतल्लिक जो भी समझना है समझती रहो। मैं कोई सफाइयाँ पेश करने नहीं आया। मैं तो बस ये मालूम करने आया हूँ कि तुम किस वजह से ब्लैकमेल हो रही हो। अना ठटकी थी। मोबाइल तोड़ देने से तुम हकीकत तो नहीं छुपाओगी। तुम्हारे नंबर से सारी डिटेल मालूम करना कोई मुश्किल काम नहीं, लेकिन सोचा पहले तुमसे कंफर्म कर लूं क्या वजह है जो तुम ये सारा ड्रामा कर रही हो। मैं कोई ड्रामा नहीं कर रही। ड्रामा नहीं कर रही तो फिर ब्लैकमेल हो रही हो तुम। कौन है वो? क्या मामला है ये सारा? सीने पर हाथ बांधकर सख्ती से पूछा तो अना के चेहरे की रंगत बदली थी। ना ही तो वो पेशावर एक्टर थी जो चेहरे के तासुरात छुपा जाती, और ना ही वो बहुत बहादुर। पता नहीं आप क्या कह रहे हैं? मैं क्यों ब्लैकमेल होने लगी किसी से? उसने बरहमी दिखाना चाही थी, लेकिन आवाज की लड़खड़ाहट गालिब थी। ये तो अब सारी डिटेल सामने आने पर ही पता चलेगा कि असल हकीकत क्या है। बहरहाल मैं तुम्हें सिर्फ समझाने आया था। देखो अना, हम तुम्हारे अपने हैं, खुद को तन्हा मत करो। अगर कोई वजह है तो हमें बता दो, वरना बाद में इल्म तो हो ही जाना है, लेकिन सबसे ज्यादा परेशानी तुम्हें होगी। उसका हाथ थामकर नरमी से कहा तो वो गुमसुम सी होकर उसे देखने लगी। रोशी ने तुम्हें किसी से बात करते सुना था, तुम्हें कोई धमकियां दे रहा था और तुम परेशान थी, वगैरह वगैरह। अना के चेहरे का रंग जर्द पड़ रहा था। उसे लगा कि जैसे उसकी सारी मेहनत जाया हो गई है। ऐसा कुछ भी नहीं, गलत फहमी हो गई रोशी को। खुद को संभालते वलीद के हाथ से हाथ खींचते वो रुख बदल गई थी। वलीद ने पुरसोच नजरों से उसके रुख बदलते वजूद को देखा। क्या तुम्हें हमाद ब्लैकमेल कर रहा है? वलीद के सवाल पर उसने पलट कर देखा। क्यों कर रहा है? अना ने एक गहरा सांस लिया। ऐसी कोई बात नहीं, ना मुझे कोई ब्लैकमेल कर रहा है और ना ही परेशानी। आप ख्वामख्वाह मेरे मामलात में घुसने की कोशिश मत करें। अब के दोबारा तलखी से वो महव कलाम हुई। वलीद ने चंद पल उसे बगौर देखा था। अना का चेहरा उसकी नजरों की तपश से जलने लगा तो वो परेशान हो गई। प्लीज, अगर अब आपकी तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी है तो आप जा सकते हैं। वलीद हल्का सा मुस्कुरा दिया। तंजिया मुस्कुराहट। अना का पारा हाई होने लगा था। अंकल हमाद से राब्ता करने और उसकी फैमिली को बुलाने पर आमादा हो चुके हैं। मुबारक हो, तुम्हारी दिली मुराद पूरी होने जा रही है। अभी कुछ गुस्से में है, लेकिन बाबा समझाएंगे। वलीद का अंदाज संजीदा था। अना के चेहरे का रंग एकदम फीका पड़ा था। वलीद ने बगौर देखा था। वो पलटा और दरवाजे के पास एक पल को रुका और पलटकर अना को देखा। वो इसी तरह साकत सी खड़ी थी। मोहब्बत में एतमाद रुखसत हो जाए तो मोहब्बत अजाब बन जाती है। ये दिल के फैसले होते हैं, जोर जबरदस्ती से तय नहीं पाते। हमाद अच्छा इंसान है, मेरी दुआ है कि वो तुम्हारे हक में बेहतर साबित हो। वलीद कहकर कमरे से निकल गया और अना को लगा वो बिल्कुल ढह सी गई है। वो बेड तक आई और गिरने से के अंदाज में बिस्तर के किनारे गिरी और फिर अगले ही पल दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर शिद्दत से रो दी। काशफा अपने कमरे में मुसलसल टहलते मोबाइल पर कोई नंबर मिला रही थी, लेकिन हर बार मतलूबा नंबर बंद रहा था। उसका पारा एकदम हाई होने लगा था। टहलते टहलते वो रुकी और कुछ सोचते उसने फिर कोई नंबर मिलाया था। मैं काशफा। हाँ हाँ, कैसे हो? मैं ठीक हूँ। ओके, बस एक काम था। नहीं, बस एक नंबर चाहिए। एड्रेस अभी मैसेज कर देती हूँ। नहीं, PTCL है। ओके, मैं अभी नेक्स्ट करती हूँ। उसने कॉल बंद कर दी और सोफे पर बैठकर मैसेज करने लगी। कुछ देर बाद फिर मोबाइल बजा था। उसने फौरन कॉल पिक की थी। हाँ बोलो। ओके, टेक्स्ट कर दो। थैंक यू सो मच। वेलकम। क्यों नहीं, तुम टाइम सेट करो, मैं आ जाऊंगी। मिस यू, लव यू, बाय। कॉल बंद करके वो फिर बैठ गई थी। कुछ सेकंड बाद एक मैसेज रिसीव हुआ था। यह फोन नंबर था। काशफा इस नंबर को डायल करके मोबाइल कान से लगाकर कॉल रिसीव होने का इंतजार करने लगी थी। वो शहर आए तो सफदर की बीवी की वफात की खबर मुंतजिर थी। ज़ेबुन्निसा का रो रो कर बुरा हाल था।
وہ ڈیڈ باڈی اپنے گھر لائے تھے۔ زیب النساء کے کہنے پر اس کی بہن مہر النساء کو اطلاع کر دی گئی تھی۔ مہر النساء اپنی ایک عدد نند کے ساتھ آئی تھی۔ صفدر غائب تھا۔ چودھری حیات علی کے گھر سے ہی میت کی تدفین کی تیاری ہوئی تھی۔ اسی شام دفنا دیا گیا تھا۔ زبین کی بہن اپنی نند کے ساتھ روتی دھوتی بہن کو تسلی دلاسا دے کر رخصت ہو گئی تھی کہ شوہر کی طرف سے اسے رات رکنے کی اجازت نہ تھی۔ رات سب کاموں سے فارغ ہو کر حیات علی گھر آئے تو زبین کا رو رو کر برا حال تھا۔ ایسا کیسے چلے گا زبین، اگر اسی طرح روتی دھوتی رہی تو بیمار پڑ جاؤ گی۔ محبت سے ساتھ لگا کر دلاسا دیتے کہا تو وہ اور شدت سے رو دی۔ ہم دونوں بہنوں نے ہمیشہ ابا کے ہوتے ہوئے بھی لاوارثوں کی زندگی گزاری تھی، کبھی یہاں کبھی وہاں، اور اماں نے ہمارے لیے بہت کچھ برداشت کیا تھا۔ اب اماں بھی چلی گئی، اب بھلا کیسے جئیں گے ہم دونوں بہنیں؟ آپا کا شوہر اتنا ظالم ہے، نہ جانے آج کیسے آنے دیا، ورنہ وہ تو کبھی گھر سے نکلنے ہی نہیں دیتا۔ اماں کیا مری ہے، میرے تو جیسے سب رشتے ہی مر گئے ہیں۔ زبین کی گریازاری کا اور ہی عالم تھا۔ حیات علی نے ایک گہرا سانس لیا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، میں ہوں نا، میں تمہیں کسی بھی قسم کی کوئی کمی نہیں آنے دوں گا، تسلی دی تو اس نے مایوسی سے اپنے سامنے بیٹھے شخص کو دیکھا۔ آپ اتنے دن بعد آئے ہیں، پھر پتہ نہیں کب آئیں گے، اب تو اماں کی بھی امید ختم ہو چکی ہے، میں بھلا اس گھر میں تنہا کیسے رہوں گی؟ وہ حقیقت پسند لڑکی تھی اور آنے والے حالات اسے ابھی سے خوف زدہ کرنے لگے تھے۔ کچھ دنوں کی بات ہے، میں اپنے بابا صاحب کا موڈ دیکھ کر انہیں اپنی دوسری شادی کا بتا دوں گا، پھر تم ہمارے ساتھ حویلی میں ہی رہا کرو گی۔ حیات علی نے اسے بہلانا چاہا تھا۔ میری ایسی قسمت کہاں کہ میں حویلی میں رہوں۔ چودھری صاحب، مجھ پر ایک احسان کیجیے گا، مجھے کبھی اکیلے مت چھوڑیے گا، ورنہ میں مر جاؤں گی۔ میں نے کبھی اماں کے بغیر زندگی نہیں گزاری۔ وہ شدت سے روئی تو چودھری حیات ایک دم اسے تسلی دلاسے دینے لگ گئے تھے۔ ہمیشہ ساتھ نبھانے کا وعدہ دیتے، ہر مشکل گھڑی ساتھ رکھنے کے وعدے کیے تھے۔ بہت جلد 4 دن گزرے تھے، مزید رکتے تو وہاں گاؤں میں سب نے پریشان ہو جانا تھا۔ انہوں نے زیب النساء کے لیے بخشو کی مدد سے ایک کل وقتی ملازمہ کا بندوبست کر دیا تھا۔ کھانے پینے کا سب سامان مہیا کرتے، ایک معقول رقم زبین کو سونپ کر وہ واپس گاؤں کے لیے روانہ ہو گئے تھے، اور زیب النساء کا انتظار ایک بار پھر شروع ہو گیا تھا۔ کافی دیر سے راہداری کا فون بج رہا تھا۔ روشی نے کال ریسیو کی تھی۔ ہیلو، دوسری طرف سے کہا گیا تو روشی الجھی۔ کون؟ انا سے بات کرنی ہے۔ او، آپ کون؟ میں اس کی دوست ہوں، کالج فیلو، اس نے یہ نمبر دیا تھا۔ موبائل بند تھا، سوچا اس پر بات کر لوں۔ دوسری طرف سے بہت اطمینان سے کہا گیا، ہولڈ کریں، ابھی انا کو بلاتی ہوں۔ روشی ہولڈ کر وہاں آ کر انا کے کمرے کی طرف آئی۔ وہ بستر پر سامنے کتابیں بکھیرے بیٹھی ہوئی تھی، اس کا دھیان نہ جانے کہاں تھا۔ روشی نے ڈور نوک کیا تو اس نے سر اٹھا کر دیکھا۔ تمہاری کال ہے۔ انا الجھی، اس کا موبائل تو خراب تھا۔ کون ہے؟ پتہ نہیں، نام میں نے پوچھا نہیں، کالج فیلو کہہ رہی تھی خود کو، میں ہولڈ کر کے آئی ہوں، کال سن لو آ کر، وہ کہہ کر باہر نکل گئی۔ انا نے باہر آ کر فون کا ریسیور اٹھایا۔ ہیلو انا، دوسری طرف آواز سن کر انا ایک دم ٹھٹکی تھی۔ کون؟ اس کا دل ایک پل کو عجیب سے انداز میں خوف سے دھڑکا تھا۔ کاشفا بول رہی ہوں، تمہارا کیا خیال ہے؟ تم موبائل بند کر دو گی تو میں تم سے رابطہ نہیں کر پاؤں گی۔ اب کیا مسئلہ ہے تمہیں؟ تم میری جان کیوں نہیں چھوڑ دیتی؟ جواباً وہ بھی ایک دم تلخی سے بولی، کام مکمل کیے بغیر کیسے چھوڑ دوں؟ تم سے ڈیل ہوئی تھی کہ تم ایک بار ولید کو بہانے سے ہمارے پاس لاؤ گی، لیکن تم نے ایسا نہیں کیا۔ نہیں لاؤں گی اسے۔ کیوں لاؤں اسے تمہارے پاس؟ تم میرے ساتھ جو کچھ کر چکی ہو، اس کے بعد میں ولی کے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں ہونے دوں گی۔ مجھے وہاں سے نکلنا تھا تو میں نے وقتی طور پر تمہاری بات مان لی، اب میں کوئی بات نہیں مانوں گی۔ وہ تلخی سے پھنکاری۔
آج کل دو رخی اذیت کا شکار تھی۔ کبھی کبھی تو جی چاہتا تھا کہ ہر چیز کو تہس نہس کر دے، لیکن نہ جانے کیوں وہ یہ سب برداشت کر رہی تھی۔ تو ٹھیک ہے، اب تم دیکھنا میں کیا کرتی ہوں۔ اوکے بائے، منتظر رہنا اب تم میرے جواب کی۔ سب سے پہلے تو تمہارے اس ولی کو دیکھتی ہوں اور پھر تمہیں مزہ چکھاؤں گی، تلخی سے کہہ کر کال بند کر دی تھی۔ انا کے چہرے پر ایک دم پریشانی کی کیفیت پیدا ہو گئی تھی۔ وہ پلٹی تو روشی اس کے پیچھے تھی۔ کون تھی یہ لڑکی؟ انا کے چہرے کا رنگ ایک دم فاق ہو گیا تھا۔ وہ بہت پریشان تھی۔ جیسے تیسے وقت گزرا تھا۔ مصطفیٰ شام میں جلدی گھر آ گیا تھا۔ شہوار کا پریشانی سے برا حال تھا۔ اس نے سب کچھ مصطفیٰ کو کہہ سنایا تھا۔ مصطفیٰ بھی سن کر حیران ہوا تھا۔ حیرت ہے، ولید نے تو ایسا کچھ بھی ذکر نہیں کیا۔ انا نے بھی تو آج سے پہلے ایسا کچھ بھی ذکر نہیں کیا تھا۔ شہوار نے کہا تو مصطفیٰ نے سر ہلایا۔ مجھے انا کی طرف جانا ہے، نہ جانے کیوں وہ یہ سب کر رہی ہے۔ میں صبح سے ہی بہت پریشان ہوں، اوپر سے شائستہ بھابھی کی آمد، نہ جانے کیا کچھ ہو رہا ہے۔ وہ واقعی بہت پریشان تھی۔ انا اسے بہنوں کی طرح عزیز تھی۔ بہت سی باتیں وہ دونوں ایک دوسرے سے ڈسکس نہیں کر پاتی تھی، لیکن اس کے باوجود دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب تھی، ایک دوسرے سے بلا کی محبت کرتی تھی۔ اوکے تیار ہو جاؤ، چلتے ہیں۔ میں بھی ولید سے بات کرتا ہوں۔ اتنا اچھا کپل ہے، ایسا کیوں کر رہے ہیں دونوں؟ اگر کوئی مسئلہ تھا تو حل کیا جا سکتا تھا نا۔ وہ خود بھی الجھ چکا تھا، سو فوراً جانے پر تیار ہو گیا تھا۔ شہوار تیار ہوئی تو دونوں ماں جی سے اجازت لے کر نکل آئے تھے۔ کیوں بلیک میل کر رہی ہے یہ تمہیں؟ روشی کا انداز تفتیشی تھا۔ ایسا کچھ بھی نہیں، تمہیں خواہ وہم ہو گیا ہے۔ انا نے ٹال کر جانا چاہا تھا کہ روشی ایک دم سامنے آ گئی۔ کیا کر رہی ہو تم؟ آج کل کیا مسئلہ ہے؟ یار کون ہے یہ لڑکی؟ اس دن بھی کال تھی، تم ٹال گئی۔ ولی بھائی نے آج پوچھا، تم نے پھر ٹال دیا۔ بتاتی کیوں نہیں کون ہے یہ؟ کیوں بلیک میل کر رہی ہے تمہیں؟ کہا نا ایسی کوئی بات نہیں، کوئی بھی مجھے بلیک میل نہیں کر رہا۔ کیوں تم لوگ میرے پیچھے پڑ جاتے ہو؟ کیا میں اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کر سکتی؟ روشی خاموش ہو گئی تھی۔ تبھی سگنا آئی۔ مصطفیٰ بھائی اور ان کی بیگم آئی ہیں۔ دونوں فوراً متوجہ ہوئی تھی۔ لاؤنج میں بٹھاؤ، ہم آتے ہیں۔ سگنا سر ہلا کر چلی گئی تھی۔ روشی نے انا کو دیکھا، اس کے چہرے پر پریشانی کے واضح اثرات تھے۔ یہ وقت بحث کا نہیں تھا، ورنہ وہ رک کر انا سے مزید کچھ ضرور پوچھتی۔ آ جاؤ، شہوار آئی ہے، سنجیدگی سے کہہ کر وہ چلی گئی تھی۔ انا نے ڈبڈباتی آنکھوں سے اسے جاتے دیکھا تھا۔ اس کے جانے کے بعد اس نے دوپٹے کے پلو سے اپنی آنکھیں صاف کی اور جب وہ لاؤنج میں آئی تو وہاں سبھی موجود تھے۔ شہوار اسے بڑے اتفاق سے ملی تھی۔ مصطفیٰ سے بھی سلام دعا ہوئی تو مصطفیٰ نے خصوصاً خیریت دریافت کی تھی۔ روشی نے چائے کا اہتمام کر لیا تھا۔ چائے کے بعد شہوار کے کہنے پر وہ دونوں اٹھ کر انا کے کمرے میں آ گئی تھی۔ میں آج سارا دن تمہارے لیے بہت پریشان رہی ہوں۔ تم نے صبح صبح جو کہا وہ سارا دن میرے دل و دماغ میں گھومتا رہا ہے۔ پھر شائستہ بھابھی آ گئی۔ حماد بھائی نے اپنے گھر تمہارا ذکر کیا ہے، وہ گھر والوں سے رشتہ لے کر آنے کا کہہ رہے تھے۔ یار یہ سب کیا ہے؟ یہ تمہارے اور ولی کے درمیان حماد کہاں سے آ نکلا؟ بیڈ پر بیٹھتے ہی شہوار نے موضوع چھیڑا۔ کیوں پسند کی شادی کرنا گناہ ہے کیا؟ شہوار کے سوال کے جواب میں اس نے دھیرے سے کہا تو اس نے الجھی نظروں سے دیکھا۔ انا کا چہرہ سنجیدہ اور تاثرات سے بے حد سپاٹ تھا۔ لیکن تم نے کبھی ذکر ہی نہیں کیا۔ اس کی الجھن بڑھی۔ اب تو بتا دیا ہے نا، وہ اسی طرح نارمل تھی۔ مگر ولید بھائی، میرے اور ان کے مزاج میں بہت فرق ہے۔ میں اور وہ اب ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ یہ سب تو تمہیں منگنے سے پہلے سوچنا تھا نا۔ شہوار کو اس پر ایک دم سے بے پناہ غصہ آیا تھا۔ میں نے شادی سے پہلے سوچ لیا ہے، یہی بہت ہے۔ وہ ابھی بھی مطمئن نظر آنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تم مجھے اس سارے سلسلے کا پس منظر بتاؤ۔ جہاں تک میرا اندازہ ہے تم ولید بھائی کے ساتھ منگنی سے خوش تھی۔ کوئی سلسلہ ولسلہ نہیں ہے۔ میں نے تب بھی انکار کیا تھا اور بعد میں بھی۔ رہ گیا یہ حماد، تو اس نے مجھے پرپوز کیا تو مجھے پسند آ گیا اور میں نے پرپوزل ایکسیپٹ کر لیا، بس۔ وہ ابھی بھی پرسکون تھی۔ شہوار نے حیرت سے اسے دیکھا۔ یعنی اس نے پرپوز کیا اور تم نے قبول کر لیا؟
अंकल आंटी और बाकी लोग, किसी ने भी कुछ नहीं कहा था क्या? वो अना की बातों से परेशान हो रही थी। वो सब मेरे अपने हैं, उन्हें वलीद से ज्यादा मेरी खुशी का ख्याल होगा, सो उन्होंने मेरी बात मान ली। हमाद अपने घर वालों को भेज देगा तो फिर बाकी प्रोसेस शुरू हो जाएगा। नहायत मुतमिन लहजे में उसने कहा, माय गॉड। और जिया अंकल, क्या किसी ने कोई एतराज नहीं किया क्या? कहाँ हमाद और कहाँ वलीद भाई, मुझे हैरत हो रही है। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? ये मेरी जिंदगी है और मैं अपनी जिंदगी के हर फैसले का हक रखती हूँ। रह गया हमाद और वलीद का मुकाबला, हमाद वलीद से पर्सनैलिटी में ज़रूर मार खा जाता है, लेकिन ख़ानदानी पस मंज़र और बाकी मामलात में वो किसी से कम नहीं है, बल्कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन है उसकी। आखिर को मुस्तफ़ा भाई का कज़न है, तुम तो अच्छी तरह जानती होगी उसे। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है और कुछ नहीं। ये तुम्हारी जिंदगी है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि तुम उल्टे सीधे फैसले करती फिरो। क्यों अपनी जिंदगी की दुश्मन बन रही हो? जहाँ तक मैं तुम्हें जानती थी, मुझे यकीन है कि तुम वलीद भाई को पसंद करती थी। फिर अब ये सब क्या है? शहवार एकदम गुस्से से बोली तो अना ने एक गहरा सांस लिया। प्लीज शहवार, हम कोई और बात करते हैं, इस टॉपिक को रहने दो। तुम जानती हो मैं बहुत कम अपने फैसले बदलती हूँ। मैं फैसला कर चुकी हूँ और अब मुझे कोई भी कायल नहीं कर पाएगा, तुम भी नहीं। बहुत ही संजीदगी से कहकर वो उठ खड़ी हुई थी। शहवार ने बहुत ज़ब्त और तहम्मुल से उसकी बात हजम की थी, वरना जी चाह रहा था कि एक दो थप्पड़ तो ज़रूर लगा दे ताकि इसका दिमाग ठिकाने आ जाए। अना अपनी किताबें समेटने लगी और शहवार खामोशी से उसे देखने लगी थी। दोनों के दरमियान एकदम शदीद सकूत छा गया था, यूं जैसे अब करने के लिए कोई बात ही नहीं रह गई। हमारे मजाज नहीं मिलते और जब मजाज ना मिलते हों, रास्ते अलहदा कर लेने में कोई हर्ज नहीं। हमाद तुम्हारा कज़न है, अच्छा लड़का है, वो अगर उसे सिलेक्ट कर रही है तो क्या फ़र्क पड़ता है? मुस्तफ़ा के साथ लॉन में टहलता वलीद अज हद संजीदगी से कह रहा था। मेरे साथ ये फलसफियों वाली बातें मत करो, सच सच बताओ ये माजरा क्या है? हमाद कहाँ से आ टपका? वो तुम्हारी मंगेतर थी यार। हमाद जैसे भी आया, लेकिन ये सच है कि वो अब हमारे दरमियान मौजूद है। रह गई मंगनी होने वाली बात, तो अना ये रिश्ता ख़त्म कर चुकी है और मामू भी अब संजीदगी से हमाद की फैमिली को बुलवाने का सोच चुके हैं। वलीद पुरसुकून था। मुस्तफ़ा रुका और वलीद को भी रुकना पड़ा था। रात की इस पहर लॉन की लाइट्स की हल्की सी रोशनी में वलीद का चेहरा देखा, वहाँ सिर्फ और सिर्फ संजीदगी थी और कुछ भी न था। यार ये कैसे मुमकिन है? अंकल ने कुछ नहीं कहा, बल्कि तुम उसे पसंद भी करते थे। बाबा बहुत डिसहार्ट हैं, वक्त के साथ संभल जाएंगे। रह गई मेरी पसंद की बात, तो मैं और भी बहुत से लोगों को पसंद करता हूँ, लेकिन बहुत से लोगों को पसंद करने और अना को पसंद करने में बहुत फर्क है। लीव दिस यार। पसंद तो मैं केथी को भी करता था। शरारत से मुस्तफ़ा को देखते हुए उसने घूरा। केथी हमारी बहुत अच्छी दोस्त थी, इस बेचारी को दरमियान में मत लाओ। साफ साफ बताओ मामला क्या है? ओह, तुम तो बात के पीछे पड़ गए हो। कहा ना ऐसा कोई मामला नहीं, तो फिर ये सब हुआ कैसे? अन्ना को जहाँ तक मैं जान पाया हूँ, वो जज्बाती और मूडी तो जरूर होगी, लेकिन इस तरह अचानक सब कुछ खत्म कर देने वाली लड़की नहीं है। कोई तो वजह होगी यार। मुस्तफ़ा एक मुखलिस दोस्त की तरह वजह जानने पर बाजिद था। वलीद ने गहरा सांस लिया। जो वजह थी वो मैं बता चुका हूँ कि मजाज नहीं मिल पाए, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। मुस्तफ़ा ने चंद पल वलीद को देखा। हमाद से तो मैं निपट लूंगा, मैंने उसे वार्न भी किया था, लेकिन खैर पुप्पो लोगों को रिश्ता ना लाने पर कायल करना मेरी जिम्मेदारी है। तुम बताओ, तुम किस हद तक अना की जात में इन्वॉल्व हो? अब कोई फायदा नहीं। वैसे भी मेरे नज़दीक रिश्तों को अपनी कमजोरी नहीं बनाना चाहिए, वरना वो हमें तोड़ देते हैं। और ना ही हमारी मोहब्बत भीख का वो कशकोल है जिसे दूसरों के सामने फैलाते फिरे। ये देखें बगैर दूसरों का ज़र्फ इस काबिल है या नहीं, वो हमारे कशकोल में अपनी मोहब्बत के चंद सिक्के ही डाल सकें। वलीद तंजिया मुस्कुराया। अना तो तुम्हें पसंद करती थी।
وہ اب حماد سے شادی کرنا چاہتی ہے اور یہ حقیقت ہے کہ تم جانتے ہو میں حد سے زیادہ حقیقت پسند انسان ہوں اور مجھے اپنی عزت نفس اور اپنی ایگو ہر چیز سے زیادہ عزیز ہے اور میں کسی کو بھی اجازت نہیں دیتا کہ وہ میرے جذبات و احساسات سے کھیلنے کی کوشش کرے، بھلے وہ انا وقار ہی کیوں نہ ہو۔ مصطفیٰ نے سنجیدگی سے ولید کو دیکھا جس کا چہرہ انتہائی سنجیدہ تھا۔ تم ہر بات کے گواہ ہو، میں نے ہمیشہ بابا کی خواہش کا احترام کیا تھا، شعوری لا شعوری دونوں لحاظ سے اس نے خود کو ذہنی طور پر تیار کر رکھا تھا کہ مجھے انا وقار کے ساتھ ساری زندگی گزارنی ہے۔ اب انا وقار ایسا نہیں چاہتی تو میں زبردستی کا قائل نہیں۔ ولید کا موقف بہت واضح اور صاف تھا۔ محبت تو دل سے پیدا ہونے والا جذبہ ہے، اعتماد کا پانی ہے، اسے میسر نہ ہو تو وہ مرجھا جاتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ ہم دونوں کے جذبات کو ہی اعتماد کا پانی میسر ہی نہیں ہوا۔ اب اس جذبے کا مرجھا جانا ایک فطری امر تھا، سو مرجھا گیا۔ مجھے بہت افسوس ہے، تم اگر اجازت دو تو میں انا سے بات کر کے دیکھ لوں، ہو سکتا ہے وہ سمجھ جائے۔ مصطفیٰ نے خلوص دل سے کہا تو ولید نے شدت سے انکار میں سر ہلا دیا۔ نہیں، بالکل بھی نہیں، میں کہہ چکا ہوں، مجھے اپنی ذات اور اپنے جذبات کی پاسداری بہت عزیز ہے، سب سے بڑھ کر اپنی عزت نفس۔ انا وقار یہ رشتہ ختم کر چکی ہے، میں نے اس بات کو قبول کر لیا ہے۔ ولید کا انداز دو ٹوک اور فیصلہ کن تھا۔ مصطفیٰ نے ایک گہرا سانس خارج کیا۔ مجھے بہت دکھ رہے گا کہ تم دونوں کا کپل مجھے بہت عزیز تھا، لیکن افسوس میں کچھ بھی نہیں کر پایا۔ ولید کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تھپکی دیتے مصطفیٰ کے لہجے میں واقعی افسردگی تھی۔ ولید دھیرے سے مسکرا دیا۔ شاید ہمارے رشتے کا انجام ایسے ہی لکھا ہوا تھا، ڈونٹ وری۔ ولید ایک مضبوط اعصاب کا مالک شخص تھا۔ مصطفیٰ کو اس پر ایک دم رشک سا محسوس ہوا۔ اس نے بہت محبت سے بازو بڑھا کر ولید کو ساتھ لگایا تو ولید دھیرے سے مسکرا دیا۔ وہ محسوس کر سکتا تھا کہ مصطفیٰ کے جذبات اس وقت کیا ہو رہے ہوں گے۔ مصطفیٰ سو رہا تھا جب امجد خان کی کال آئی تھی۔ رات کے 12 بج رہے تھے، وہ آج جلدی سو گئے تھے۔ ہاں امجد خان بولو، شہوار سو رہی تھی، اس کی نیند ڈسٹرب نہ ہو، مصطفیٰ نے دھیمی آواز میں کہا۔ سر ایاز کا وکیل اس کی ضمانت کے پیپرز لے کر آیا ہے، وہ کل دن میں بھی آیا تھا لیکن میں موجود نہ تھا، اب وہ پھر آیا ہے، ساتھ میں ایاز کا باپ بھی ہے، کورٹ کی طرف سے ضمانت کے کاغذات ہیں، اب کیا کروں؟ یہ ایاز کی ضمانت کب ہوئی اور مجھے اطلاع کیوں نہیں ملی؟ بستر سے اترتے مصطفیٰ نے کچھ سختی سے پوچھا۔ مصطفیٰ نے سائیڈ لیمپ آن کیا تو کمرے میں کچھ روشنی سی ہو گئی تھی۔ وہ پچھے کچھ دنوں سے کسی اور کیس پر کام کر رہا تھا، وہ بہت بزی تھا، کبھی یہاں کبھی وہاں۔ ایاز کا کیس مکمل طور پر امجد خان کے حوالے کر چکا تھا۔ کچھ دنوں سے ایاز کے باپ کی کوششوں کے سلسلے میں مکمل طور پر غافل ہو چکا تھا، لیکن اب امجد خان یہ خبر سنا رہا تھا۔ بہت خاموشی سے یہ سب ہوا ہے۔ کل دن کے وقت میں ایک جگہ بزی تھا، یہ لوگ ضمانت کے پیپر لے کر آئے تھے، مجھ سے فون پر بات ہوئی تھی، میں نے منع کر دیا تھا، لیکن اب پھر یہ لوگ چلے آئے ہیں۔ پیپرز چیک کیے؟ یس سر، لگتا ہے عبدالقیوم نے بہت پیسہ لگایا ہے ضمانت کروانے پر، ورنہ اتنی جلدی ضمانت نہیں ہو سکتی تھی۔ مصطفیٰ سوچ میں پڑ گیا۔ ان کا کیس اتنا مضبوط تھا کہ ضمانت نہیں ہو سکتی تھی، یقیناً بہت سے لوگوں کا منہ بھرنے کے بعد ہی یہ ضمانت ہو پائی تھی۔ ایاز امجد خان کے پاس ابھی تک حوالات میں تھا۔ امجد خان کے تفتیشی سیل کی سیر کے دوران وہ اپنے کافی سارے اگلے پچھلے گناہوں کا اقرار کر چکا تھا، لیکن ایک دفعہ پھر یہ ضمانت کے پیپرز اس کے اور ایاز کے درمیان آ گئے تھے، ورنہ آج کل میں وہ جیل بھی جانے والا تھا۔ سر اب کیا کروں؟ شام سے کئی فون آ چکے ہیں، آئی جی صاحب اور چند اور لوگوں کی کالز ریسیو ہو گئی ہیں، سبھی ایاز کو نکالنے کا کہہ رہے ہیں، تو مجھے تو فوراً اطلاع کیوں نہیں دی گئی؟ اتنی جلدی ضمانت کیسے ہو سکتی تھی؟ اتنے کیسز تھے اس پر۔ مصطفیٰ ایک دم غصے سے بولا، ورنہ وہ ان معاملات میں اپنے غصے کو بہت کنٹرول ہی رکھتا تھا۔ سر آپ بزی تھے، میں نے سوچا میں خود سے یہ معاملہ ہینڈل کر لوں گا، اس لیے آپ کو بتایا نہیں۔ بٹ نون سینس، میں بزی تھا،
روپوش تو نہیں ہو گیا تھا؟ کم از کم مجھے اطلاع کی ہوتی، میں کچھ نہ کچھ کرتا۔ آئی ایم سوری سر۔ امجد خان از حد شرمندہ تھا۔ مصطفیٰ نے لب بھینچ کر اپنے غصے پر کنٹرول کیا۔ ٹھیک ہے، ایاز کی ضمانت کے پیپرز قبول کر لو اور اسے جانے دو، خود کو نارمل کرتے سنجیدگی سے کہا۔ یس سر۔ اور ہاں، ایاز مکمل طور پر ہماری نگرانی میں ہوگا۔ سب لوگوں کو اطلاع کر دو، مجھے اس کے ایک ایک پل کی رپورٹ چاہیے۔ یہ نہ ہو اس کا باپ اسے پھر باہر بھگانے کی کوشش کرے۔ یس سر، ایسا ہی ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ مصطفیٰ نے ایک دو اور ہدایات دے کر کال بند کر دی تھی۔ وہ لوگ 9 بجے ولید کی طرف سے واپس لوٹے تھے۔ تھکن ہو رہی تھی، وہ آتے ہی سو گئے تھے۔ ولید اور انا کی وجہ سے وہ پہلے ہی الجھا ہوا تھا اور اب یہ نئی مصیبت۔ ایاز کا باہر آ جانا مطلب 24 گھنٹے ٹینشن میں گزرنے والے تھے۔ ایاز ایک بے خوف ایسا دشمن تھا جو کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتا تھا۔ مصطفیٰ واپس بستر کی طرف آیا۔ شہوار پرسکون نیند سو رہی تھی، چہرے پر اطمینان تھا۔ شادی کے بعد شہوار کی ذات میں بہت سی مثبت تبدیلیاں آئی تھی، جن میں سے سب سے بڑی تبدیلی یہ تھی کہ وہ اپنے ریلیشن کے بارے میں کافی پوزیسو ہو گئی تھی۔ مصطفیٰ نے اس کے پاس بیٹھ کر اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا تھا۔ اس کے بالوں کو چھیڑتے پیشانی پر بکھرے بال پیچھے ہٹائے تو شہوار کی آنکھ کھل گئی تھی۔ وہ چند پل مصطفیٰ کو دیکھے گئی تھی جو کسی گہری سوچ میں تھا۔ کیا ہوا؟ کچھ نہیں، مصطفیٰ نے نفی میں سر ہلایا۔ کچھ پریشانی ہے؟ وہ مصطفیٰ کے ساتھ رہتے رہتے اس کے چہرے کے تاثرات پڑنے لگی تھی۔ مصطفیٰ مسکرا دیا۔ ولید بھائی اور انا کی وجہ سے پریشان ہیں؟ یوں ہی لیٹے لیٹے پوچھا تو مصطفیٰ ہنس دیا۔ سونے سے پہلے دونوں کا کافی دیر تک انا اور ولید کو ڈسکس کرتے رہے تھے۔ پریشانی کے لیے تو اس وقت وہ بات بھی کافی ہے، لیکن میں اس وقت کسی اور وجہ سے پریشان تھا۔ مصطفیٰ سنجیدہ تھا۔ یعنی کوئی بہت ہی اہم بات تھی۔ شہوار اٹھ بیٹھی تھی۔ کس وجہ سے؟ امجد خان کی کال تھی، ایاز کی ضمانت ہو گئی ہے۔ اوہ! شہوار ایک دم پریشان ہوئی۔ کیسے ہو گئی؟ میں کسی اور کیس میں بری طرح بزی تھا اور یہ کیس اوورال امجد خان کے سپرد تھا، وہی ہینڈل کر رہا تھا۔ میں تو مطمئن تھا اب وہ حوالات میں ہے، نکل ہی نہیں پائے گا، لیکن اس کا باپ کہاں سکون سے بیٹھنے والا تھا۔ ضمانت کی کوششوں کی خبر تو مجھے ملتی رہی تھی، لیکن میں مطمئن تھا کہ اس پر اتنے کیسز ہیں، آسانی سے ضمانت نہیں ہوگی، لیکن اب ضمانت ہو چکی ہے۔ میری غلطی یہ ہے کہ میں اپنے دشمن سے غافل ہو کر دوسروں کے حوالے کر دیا تھا۔ مجھے چاہیے تھا کہ میں ہر حال میں اس کیس کو خود دیکھتا۔ اب کیا ہوگا؟ شہوار ایک دم خوف زدہ ہو گئی تھی۔ بس احتیاط کرنا ہوگی، مجھے بھی اور تمہیں بھی۔ ایاز کو وہ باہر نہیں بھجوا سکتا، مطلب اپنے گھر میں ہی رہے گا، لیکن سکون سے تو نہیں رہے گا۔ حوالات میں امجد خان نے اس پر کافی حربے آزما رکھے ہیں، بدلہ تو وہ ضرور لے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا کیا جا سکتا ہے۔ شہوار گمسم سی ہو گئی تھی۔ نہ جانے کیوں آج سارا دن وہ انا کی وجہ سے پریشان رہی تھی، اور اب یہ نئی خبر سن کر وہ تو بالکل ہی گمسم ہو چکی تھی۔ مصطفیٰ نے اسے دیکھا تو ایک دم مسکرا کر بازو کے حصار میں لے لیا۔ جب تک میں زندہ ہوں تمہیں کسی بھی سلسلے میں بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اپنی بیوی کو محبت کے ساتھ ساتھ تحفظ بھی فراہم کرنا، یہی میرا اولین فرض ہے۔ بالکل بھی ٹینشن نہیں لینا۔ ویسے بھی ان دنوں تمہیں ایکسٹرا کیئر کی ضرورت ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ میرے بیبی کو کسی بھی قسم کا کوئی نقصان ہو۔ مصطفیٰ نے بے پناہ محبت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا تو وہ مسکرا دی۔ ضمانت ہو چکی ہے، لیکن تم بغیر اطلاع کے کہیں بھی نہیں جا سکتے۔ تمہاری ضمانت مصطفیٰ کے لیے ایک شکست ہے۔ ہمارا بزنس یہاں پاکستان سے وائنڈ اپ ہو چکا ہے، تمہارا بہت کام باقی ہے، وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے تو پھر سب کو باہر سیٹل کرا دوں گا۔ یہاں کے حالات بالکل بھی اچھے نہیں، سو بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ عبدالقیوم کی ساری فیملی گھر کے لاؤنج میں موجود تھی۔ ایاز کو والدہ بیٹے کو دیکھ کر نہال ہو رہی تھی۔ ایاز کا چہرہ سنجیدہ تھا۔ کاشفا میگزین دیکھ رہی تھی، جبکہ عادلہ باپ کے پاس بیٹھی تھی۔ آپ نے خواہ اتنا پیسہ ضائع کیا ڈیڈ، اس نے کہاں چین سے بیٹھنا ہے، آتے ہی شروع ہو جائے گا، بس 1-2 دن گزر جانے دے۔ میگزین کے ورق گردانی کرتے کاشفا نے تنزیہ کہا تو سبھی نے اسے گھورا۔ شٹ اپ! ایاز ایک دم پھنکارا۔ زندہ تو میں کسی کو بھی نہیں چھوڑوں گا،
ایک ایک سے گن گن کر بدلے لوں گا۔ مصطفیٰ پہلی بار بچ گیا لیکن اس بار نہیں بچے گا۔ وہ غصے سے چیخا، تم ایسا کچھ نہیں کرو گے، تم مصطفیٰ کے ریسورسز سے واقف نہیں۔ میں اب پرانی یا کوئی نئی بات نہیں چھیڑنا چاہتا۔ ہمارا مقصد بس خاموشی سے یہاں سے نکلنا ہے۔ اپنے دشمنوں کو میں بھی نہیں چھوڑتا لیکن میں موقع دیکھ کر وار کرتا ہوں۔ زندگی رہی تو بدلہ بھی لے لیں گے۔ عبدالقیوم نے بہت سنجیدگی سے ایاز کے کندھے پر ہاتھ رکھا کر سمجھایا تو اس نے لب بھینچ لیے، تاہم بولا کچھ نہیں۔ وہ امجد خان کے ہاتھوں بہت دفعہ ٹارچر سیل کی سیر کر چکا تھا اور وہاں کا قیام اس کے اندر مصطفیٰ سے متعلق موجود نفرت کو مزید بڑھا دیا کرتا تھا۔ عادلہ کو طلاق ہو چکی تھی، ان کی فیملی کے لیے یہ زخم بھی کافی تھا۔ اوپر سے ایاز کی گرفتاری اور پھر عبدالقیوم پر مصطفیٰ کا گرفت مضبوط کرنے کی کوشش کرنا۔ ایاز کے اندر کینہ پرور انسان کو مزید نفرت پالنے کے لیے یہ سب باتیں کافی تھی اور اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ اب کیا کرے گا۔ اس کے ہونٹوں پر ایک عجیب سی مسکراہٹ پیدا ہوئی تو مطمئن ہو کر عادلہ سے باتیں کرنے لگ گیا تھا۔ بیگم عبدالقیوم بیٹے کو نگاہوں کے سامنے دیکھ کر آنکھوں ہی آنکھوں میں نہال ہو رہی تھی۔ چوہدری حیات علی جب سے واپس گاؤں آئے تھے، ذہن ہر وقت شہر میں ہی اٹکا ہوا تھا۔ وہ چاہنے کے باوجود پہلے کی طرح بیوی بچوں پر توجہ نہیں دے پا رہے تھے۔ زبیدہ کئی بار بے توجہی اور بے پرواہی کا ذکر کر چکی تھی۔ انہوں نے کئی بار کوشش کی کہ ان کو اعتماد میں لے کر زیب النساء کے بارے میں بتا دے، لیکن ہر بار ہمت ہار جاتے تھے۔ زبیدہ ان کے معاملے میں از حد حساس تھی، خصوصاً بابا صاحب انہیں اپنی بھتیجی بہت عزیز تھی، حویلی کے اندر کے تمام سیاہ و سفید کی مالک۔ زبیدہ کا ایک بھائی کینیڈا شفٹ ہو چکا تھا۔ وہ کئی بار بہن اور بہنوئی کو وہاں آنے کا کہہ چکا تھا۔ زیب النساء کا معاملہ شروع ہونے سے پہلے ان دونوں میاں بیوی کا کچھ ماہ کے لیے کینیڈا جانے کا ارادہ بھی تھا۔ اس سلسلے میں انہوں نے ویزے کے لیے اپلائی بھی کر دیا تھا۔ اس بار پھر اس نے کال کر کے اپنے پاس آنے کا کہا تو بابا صاحب نے کھلے دل سے جانے کی اجازت دے دی تھی اور کچھ دن گزرے تو ان کا ویزا ایمبیسی سے کال آئی تھی۔ خوش قسمتی تھی یا کیا تھا، ویزے کے لیے دی گئی درخواستیں قبول ہو چکی تھی۔ زبیدہ تو بہت خوش تھی، اس کو پوری دنیا دیکھنے کا بہت شوق تھا، جبکہ حیات علی متعامل تھے۔ وہ زیب النساء کو چھوڑ کر نہیں جا سکتے تھے اور نہ ہی روز روز کے شہر چکر لگا سکتے تھے۔ وہ ویزا ایمبیسی کا بہانہ کر کے پھر شہر چلے آئے تھے۔ اس دفعہ وہ پورے 2 ماہ بعد آئے تھے۔ زیب النساء سے ملے تو حیران رہ گئے تھے۔ وہ بہت کمزور اور بیمار ہو گئی تھی۔ ماں کی وفات کا اس نے حد سے زیادہ صدمہ لیا تھا۔ ملازمہ نے انہیں جو خبر سنائی اس کو سن کر وہ سوچ میں پڑ گئے تھے۔ زبین ماں بننے والی تھی۔ ماں کی وفات کا صدمہ اور اوپر سے ایسی حالت۔ وہ کھانے پینے کے معاملے میں بھی کافی بے پرواہ تھی۔ نتیجتاً سارا اثر اس کی دن بدن کمزور ہوتی صحت کی طرف تھا۔ وہ اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کر آئے تھے۔ کھانا پینا، فروٹس، گوشت اور باقی ساز و سامان سے کچن بھر دیا تھا۔ خوش رہا کرو، تمہیں اس حالت میں دیکھ کر مجھے بہت دکھ ہوا ہے۔ وہ پیاری سی خوبصورت سی زبین تو کہیں بھی نظر نہیں آ رہی تھی، جسے دیکھ کر میں دیوانہ ہوا تھا۔ زبردستی کھانا کھلاتے اس کی دل جوئی کر رہے تھے۔ زبین مسکرائی تھی اور اس کی مسکراہٹ میں عجیب سا سوز تھا۔ حیات علی کے دل میں بہت سی ندامت کا احساس جاگا تھا۔ انہوں نے دل میں ارادہ باندھ لیا تھا کہ اب وہ حویلی گئے تو بابا صاحب سے ضرور اپنی دوسری شادی کا ذکر کریں گے۔ اچھا سوچا کریں تاکہ ہمارے بچے پر اچھا اثر پڑے۔ کھانا کھلا کر اپنے ہاتھوں سے میڈیسن کھلائی تھی۔ مجھے اماں بہت یاد آتی ہے۔ مہرو آپا بھی نہیں مل سکتی، اور ابا وہ تو میرے لیے جیتے جی مر گئے تھے، نہ جانے کہاں چلے گئے ہیں۔ کوئی اپنی اولاد سے ایسے بھی غافل ہوتا ہے؟ چودھری صاحب کیا؟ لہجے میں درد تھا۔ انہوں نے اسے ساتھ لگا کر ایک دم شدت سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔
कुछ भी मत सोचा करो, सब ठीक हो जाएगा। मुझे लगता है मैं इस घर में कैद होकर रह गई हूँ। आपका इंतजार करते करते मेरी आंखें थकने लग गई हैं। कभी कभी मुझे लगता है आप कभी लौट कर नहीं आओगे और मैं इंतजार करते करते मर जाऊंगी। उसकी आवाज में मायूसी थी। ऐसा मत सोचा करो। तुम घर में क्यों कैद रहती हो? बाहर निकला करो, बाजार का चक्कर लगा लिया करो। यहाँ पार्क्स हैं, वहाँ चली जाया करो। वहाँ बाहर लोगों में घुला मिला करो। मैं बाहर निकलती हूँ तो लोग मेरे शोहर का नाम पूछते हैं, कौन है, कहाँ है। आपने सख्ती से किसी भी इंसान को आपके बारे में बताने से मना किया हुआ है। फिर मेरा दिल नहीं करता बाहर निकलने को। उसने दिल की बात की थी। हयात अली ने एक गहरा सांस लिया। आप इस दफा 2 माह बाद आए हैं। वो दिनों का हिसाब रखे हुए थी। हयात अली के दिल में एकदम नदामत का एहसास जागा था। मैं जल्दी आने की कोशिश किया करूंगा, उन्होंने दिलासा दिया। बस तुम खुश रहा करो, खाना पीना अच्छा रखो। किसी भी चीज की कमी हो मुलाजमा से मंगवा लिया करो। एक अदद मुलाजिम में इजाफा कर दो। बाहर किसी भी काम के सिलसिले में वो मदद करेगा। बस अपनी सेहत का ख्याल रखा करो। मुझे बस वही प्यारी सी ज़बीन चाहिए जिसे पहली नज़र में मैं देखकर बेबस हो गया था। वो उसकी दिलजोई करने में कामयाब रहे थे। वो ज़बीन के पास कुछ दिन रहे थे और उसको बहुत सारी आउटिंग भी कराई थी। उस दिन भी उसको लेकर बाहर पार्क में आए थे। डॉक्टर ने बताया था कि चौधरी साहिब, आपकी बीवी तन्हाई और फ्रस्ट्रेशन का शिकार है। ऐसी कैफियत अक्सर औकात मां बनने वाली खवातीन को नुकसान पहुंचा देती हैं। उनको एक्स्ट्रा केयर और निगहदाश्त की ज़रूरत है। जितना भी मुमकिन हो सके उनका ख्याल रखा करें और कोशिश करें ये खुश रहा करें। और वो कोशिश कर रहे थे। वो जितने दिन शहर में रहे ज़बीन खुश रहे। पार्क की रौनक और इसमें मौजूद लोगों को देखकर ज़बीन का मजाज एकदम खुशगवार हो गया था। हयात अली भी दिलो दिमाग को हर तरह के ख्यालात से पाक करके सिर्फ और सिर्फ ज़बीन के साथ को एंजॉय कर रहे थे। तभी वहाँ पार्क में उन्हें अपना बहुत पुराना और दरीना दोस्त मिला था, सुबहान अहमद। दोनों कॉलेज यूनिवर्सिटी में कई साल इकट्ठे रहे थे। सुबहान का बाप वकील था। तालीम के बाद उसने भी अपने बाप का ऑफिस ज्वाइन कर लिया था, जबकि हयात अली अपनी तालीम मुकम्मल करके गांव लौट गए थे। 5 साल पहले सुबहान की शादी हुई थी। फिर पता चला था कि वो अमेरिका सेटल हो गया है, लेकिन बहुत अरसा बाद उसे पाकिस्तान में देखकर दोनों एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश हुए थे। सुबहान अपनी बीवी के साथ था। ये कौन है? सुबहान उसको हवेली जा चुका था। वो 1-2 बार जुबैदा से भी मिल चुका था। इतना तो वो भी समझ गया था कि ये कम उम्री लड़की जुबैदा नहीं है, ये मेरी बीवी है। इससे पहले सुबहान अहमद कुछ ऐसा वैसा सोचता, हयात अली ने सच सच बता दिया। लेकिन तुम्हारी बीवी तो, आवाज धीमी थी। मैंने ज़ेबुन्निसा से यहाँ शादी की है। हवेली में किसी को भी इल्म नहीं, मुख्तसर अल्फाज में बताया था। सुबहान खामोश हो गया था। इतना तो वो भी जानता था कि उसका दोस्त कोई अय्याश, किरदारी लिहाज से कमजोर इंसान नहीं था। दोनों का बहुत अच्छा वक्त गुजरा था। दोनों एक दूसरे को बहुत गहराई से जानते थे। सुबहान ने ज्यादा पूछगिछ नहीं की थी। हयात अली ज़बीन को सुबहान अहमद की वाइफ के पास छोड़कर दोनों पार्क में टहलते रहे थे। हयात अली ने मुख्तसर अल्फाज में सुबहान अहमद को अपनी सारी कहानी कह सुनाई थी। तुम कब तक पाकिस्तान में हो? हम 2 माह तक मजीद हैं। असल में शादी के 5 साल बाद भी हाजरा मां नहीं बन सकी। हम यहाँ ट्रीटमेंट कराने आए थे। वहाँ के सब डॉक्टर्स को आजमा चुके हैं। सोचा अब यहाँ के लोगों को भी आजमा लें। ओह, वो दिन ज़बीन के लिए बहुत खुशगवार था। वो हाजरा से मिलकर बहुत खुश थी। हाजरा से ज़बीन की बहुत दोस्ती हो गई थी। हयात अली ने दोनों मियाँ बीवी को उसके घर आने जाने का कह दिया था। हयात अली का मकसद ज़बीन का दिल लगा रखने का था। सुबहान और उसकी बीवी ने भी घर चक्कर लगाने की हामी भर ली थी। इस तरह एक बहुत अच्छा हफ्ता गुजार कर हयात अली अपने गांव के लिए रवाना हुए थे, तो ज़बीन उनके जाने के बाद एक बार फिर उदास हो गई थी। राबिया हादिया के पास आई थी और उसका रो रो कर बुरा हाल था।
میں نے ہمیشہ سوچا تھا کہ وہ مجھے ضرور ملے گا، لیکن میں نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ اس سے ملاقات تمہارے حوالے سے ہوگی۔ میں سمجھتی تھی کہ شاید وہ بھی مجھ سے محبت کرتا ہو، میرے بارے میں سوچتا ہو، لیکن جیسے وہ تو سرے سے بے خبر تھا۔ ہادیہ پلیز اس طرح مت رو، مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، رابعہ ہادیہ کے ہاتھ تھام کر منت سے بولی۔ اس محبت میں میرے لیے ہی بس خواری ہی کیوں تھی؟ وہ کسی اور حیثیت سے بھی تو مجھے مل سکتا تھا نا۔ میں نے اس کا برسوں کا انتظار کیا تھا اور نتیجتاً مجھے کیا ملا؟ دکھ، اذیت، تکلیف اور عمر بھر کی نارسائی۔ تم ایک بار ابو بکر سے مل لو، اگر تم دونوں راضی ہو جاتے ہو تو میں گھر والوں سے بات کر لیتی ہوں، تمہارے لیے میں کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ ویسے بھی اب وہ پہلے والی پوزیشن میں نہیں رہا، خود کو کافی حد تک اسٹیبلش کر چکا ہے، انکل اور آنٹی کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ محبت سے ساتھ لگا کر رابعہ نے کہا تو ہادیہ کے آنسو رک گئے۔ لیکن تمہاری شادی ہو رہی ہے، محض چند دن باقی ہیں بس۔ میں فیضان ماموں اور سہیل بھائی سے بات کروں گی، اگر تمہارے والدین نے کوئی اعتراض کیا تو وہ ان کو بھی قائل کر سکتے ہیں، بس تم ایک بار ابو بکر سے میرے ساتھ چل کر مل لو، اس نے خلوص دل سے کہا۔ ہادیہ کا چہرہ ایک دم روشن ہوا تھا، لیکن اگلے ہی پل وہ پھر بجھ گیا۔ ابو بکر کبھی راضی نہیں ہوگا، اور تم میری بیسٹ فرینڈ ہو، میں بھلا تمہاری زندگی کی خوشیوں کو کیسے چھین لوں؟ اس نے نفی میں سر ہلایا تو رابعہ نے نرمی سے ہادیہ کا ہاتھ تھاما۔ میری ابو بکر سے کوئی بھی جذباتی وابستگی پیدا نہیں ہوئی ابھی تک، اور میں کوئی قربانی نہیں دے رہی۔ تم میری دوست ہی نہیں بلکہ میری بہن ہو، اگر ہماری شادی ہو جاتی تو یقیناً ہم اچھی لائف گزارتے، لیکن شکر ہے پہلے ہی سب کلیئر ہو گیا، اب باقی معاملات کو ہینڈل کرنا میرا کام ہے۔ رہ گئی میری شادی کی ڈیٹ، بہت سے لوگوں کی شادی کسی نہ کسی وجہ سے ٹوٹ جاتی ہے، میں سمجھوں گی میری بھی ٹوٹ گئی۔ وہ پرسکون تھی، انداز میں اطمینان تھا۔ اگر ابو بکر نے انکار کر دیا تو ہم سب مل کر اسے منا لیں گے، بلکہ میں خود اسے قائل کروں گی، بس تم اپنے والدین کو قائل کرنے کی کوشش کرو۔ ماما کوئی پرابلم نہیں ہوگا، لیکن پاپا یقیناً اعتراض کریں گے، لیکن اگر تم لوگ ساتھ دو تو وہ قائل ہو سکتے ہیں۔ وہ انسان کی اندرونی خوبیوں کو دیکھتے ہیں، ان کے نزدیک بیرونی لوازمات بس بے معنی ہیں۔ دیٹس گریٹ، پھر تو انکل کو قائل کرنا ماموں اور بھائی کے لیے کوئی مشکل کام نہیں۔ رابعہ واقعی پرجوش تھی، ہادیہ کا رونا دھونا ایک دم ختم ہو گیا تھا، واقعی سب ٹھیک ہو جائے گا نا؟ وہ اندرونی طور پر خوف زدہ تھی۔ انشاءاللہ، بس تم دعا کرو۔ اور تمہاری شادی؟ وہ پھر سے گلٹی فیل کرنے لگی۔ وہ بھی ہو جائے گی، ابھی سمجھ لو میرے لیے رائٹ پرسن سامنے نہیں آیا، جس دن آ گیا میری شادی بھی ہو جائے گی۔ ہادیہ ہلکا سا مسکرائی تھی، رابعہ نے محبت سے اس کے ہاتھ کو دبا کر ساتھ لگا لیا تھا۔ وہ کالج سے گھر آئی تو حماد کی فیملی آئی ہوئی تھی، مصطفیٰ کی پھپھو شائستہ اور ان کے شوہر تینوں موجود تھے۔ ان کو دیکھ کر انا کا دل ایک دم بند ہوا تھا۔ وہ لوگ صبوحی کے ساتھ باتوں میں مصروف تھے، ایک طرف وقار احمد اور ضیاء ماموں بھی تھے۔ انا دروازے میں ہی ساکت ہو گئی تھی، وہ سمجھ سکتی تھی کہ یہ لوگ کیوں آئے ہوں گے، ابھی تک ان لوگوں نے اسے نہیں دیکھا تھا۔ وہ مرے قدموں سے چلتے اپنے کمرے میں چلی آئی تھی، موبائل ٹوٹ جانے کی وجہ سے اس کا حماد کیا کسی سے بھی رابطہ نہیں تھا۔ اس وقت وقار گھر پر تھے، یعنی ان کے علم میں ان لوگوں کی آمد تھی، جبکہ وہ قطعی بے خبر تھی۔ وہ ساکت انداز میں بستر کے کنارے ٹک گئی تھی۔ اس نے یہ سارا کھیل خود شروع کیا تھا، اور اب یہ کھیل اس کے گلے کا پھندا بنتا جا رہا تھا۔ وہ اسی طرح بیٹھی ہوئی تھی جب روشی کمرے میں داخل ہوئی تھی، انداز سنجیدہ تھا۔ حماد کی والدہ، بھائی اور بھاوج آئے ہیں، انکل نے مصطفیٰ بھائی کے ذریعے ان لوگوں کو آج اپنے ہاں مدعو کیا تھا۔ وقار انکل نے ان سے تمہارے اور حماد کے رشتے کی بات کی ہے، وہ لوگ تمہیں بلا رہے ہیں، آ کر ان سے مل لو، روشی نے کہا تو انا کا دل عجیب سے انداز میں دھڑکا تھا۔ ہو سکتا ہے ماموں ان لوگوں کو آج ہی ہاں کہہ دیں۔ انا نے ہراساں ہو کر روشی کو دیکھا، پر روشی کہہ کر کمرے سے نکل گئی تھی۔ گھر والوں سے اس کی بول چال بند تھی،
कोई भी उससे मुखातिब नहीं होता था सवाए रोशी और ज़िया मामू के। वो इसी तरह साकत बैठी रही थी। तभी सबूही खुद उसे बुलाने चली आई थी। उनका अंदाज संजीदा और सपाट था। उनके कहने पर वो आहिस्तगी से उठकर इसी हुलिये में चली आई थी। मुस्तफ़ा की पुप्पो बहुत मोहब्बत से मिली थी। उन्होंने खुद उठकर उसे गले लगाया था। शाइस्ता का रवैया भी अच्छा था। खुश इखलाकी से मिली थी। हमारे यहाँ ऐसे रिश्ते नाते तय नहीं होते। मैं इंशाल्लाह सब बड़ों को लेकर आऊंगी और फिर बात तय करूंगी। वही हमारी मंगनी की रस्म होती है। आपके कान में बात डाल दी है। अब आपकी बेटी हमारी बेटी हुई। हमाद जॉब के सिलसिले में 1-2 माह के लिए बाहर जा रहा है। वापस आता है तो इंशाल्लाह शादी की डेट रख देंगे, जोहरा पुप्पो ने कहा था। वकार और सबूही ने सर हिला दिया था। सबूही का चेहरा अभी भी संजीदा था, जबकि वकार का चेहरा नॉर्मल था। जब आपको मुनासिब लगे रस्म करने आ जाइएगा, हमें कोई एतराज नहीं, नॉर्मल अंदाज में कहा। अना को लगा वो अभी यहीं गिर जाएगी। वो बामुश्किल खुद को संभाल पा रही थी। मैं आती हूँ, वो लड़खड़ाती आवाज में कहकर फौरन वहां से निकली थी। अपने कमरे में आकर बिस्तर पर गिरकर वो एकदम बेज़ब्त हो गई थी। राबिया ने सुहेल और फिजान से बात की और वो दोनों सारी बात सुनकर गुमसुम हो गए थे। मुझे हादिया बहुत अजीज है। अबू बकर कह चुके हैं कि वो आप लोगों का एतमाद नहीं तोड़ सकते, लेकिन मैं भी हादिया का दिल नहीं तोड़ सकती। है तो एक मुश्किल फैसला, लेकिन मुझे इन हालात में उससे बेहतर कोई फैसला नहीं लग रहा। सर झुकाकर उसने दिल की बात कह दी। मैं हादिया को अबू बकर से मिलवा रही हूँ, उसके बाद आप लोग भी फैसला कर लीजिएगा। यानी अबू बकर एक बहुत ही अच्छे इंसान है, मगर इन हालात में जब हम सब कुछ जान चुके हैं, उनकी मजबूरी से फ़ायदा उठाना मेरा ज़मीर गवारा नहीं कर रहा। वो अपने जज्बात का इजहार खुलकर कर रही थी। ठीक है, मुझे तुम्हारा फैसला अच्छा लगा है। मैं अम्मी और बाकी लोगों से बात कर लूँगा। तुम हादिया को अबू बकर से मिलवा दो, उसके बाद ही हम अबू बकर से बात करेंगे। सुहेल भाई ने उसके सर पर हाथ रख कर उसके फैसले को अहमियत दी और उसकी ज़ात को मान देने की कोशिश की थी। शुक्रिया भाई, यकीन जानिए भाई, ये सब कुछ जानते बूझते मैं इस रिश्ते के लिए तैयार हो जाती तो सारी जिंदगी मैं अपने ज़मीर के सामने गुनाहगार रहती। जीती रहो। मैं तुम्हारी माँ से बात करता हूँ। दुख तो उसे बहुत होगा, लेकिन एक इंसान से हम ज्यादती भी तो नहीं कर सकते। जानते बूझते तुम्हें या अबू बकर को इस शादी के लिए मजबूर नहीं कर सकते हम, मामू ने कहा तो वो मुस्कुरा दी। वो ये जानती थी कि उसके बड़े हमेशा उसको समझकर, उसके फैसले को समझकर उसको अहमियत देंगे। तुम अबू बकर और हादिया को बुलवा लो और दोनों जो भी फैसला करते हैं हमें बता देना। मामू उसके सर पर हाथ रख कर कहकर बाहर निकल गए थे। सुहेल भाई ने भी उसके सर पर हाथ रख कर तसल्ली दी तो उसका हौसला एकदम कई गुना भर गया था। ज़बीन की हालत की वजह से वो परेशान थे। ज़बीन कनाडा जाने पर जोर दे रही थी। वो कोई फैसला नहीं कर पा रहे थे। शहर से वापस आए उनका तीसरा दिन था, लेकिन ज़हन ज़ेबुन्निसा में अटका हुआ था। बाबा साहिब भी चहेती बहू की हाँ में हाँ मिलाते थे। इन हालात में हयात अली ने एक फैसला किया था। जुबैदा बाबा या बाबा साहिब को अपनी ज़बीन से शादी के बारे में बता देंगे। बाबा साहिब बाहर डेरे से हवेली लौटे तो वो लॉन में टहल रहे थे। मुलाजिम ने उनकी आमद की इतला दी तो वो उनके कमरे में आ गए। सलाम दुआ के बाद उधर की बातें चलती रही थी। क्या बात है हयात, जब से शहर से लौटे हो खामोश खामोश से हो। ऐसी कोई बात नहीं बाबा साहिब। बाबा साहिब की बात को उन्होंने मुस्कुराकर रद्द किया। असल में मुझे आपसे एक बात करनी थी। उन्होंने झिझकते हुए गुफ्तगू का आगाज किया। क्या बात करनी है? बात यह है कि वो रुक गए थे। बाबा साहिब हुक्के के शौकीन थे। मुलाजिम उनके लिए हुक्का तैयार करके लाया तो वो उस हुक्के की नाल थाम कर हुक्का गुरगुराने लगे। बोलो बच्चे, क्या बात है? बात यह है कि बाबा साहिब के वो फिर रुके और कदरे तवक्कुफ के बाद सब बताते चले गए और बाबा साहिब वो हैरत से गुंग हुक्के की नाली को गुरगुराने की बजाय बुत बने चहेते बेटे के मुंह से निकलने वाले अल्फाज सुन रहे थे।
ज़ोहरा, पुप्पो और बाकी सब वापस जा चुके थे। अना मुसलसल कमरे में बंद थी। सबूही कई बार उसके कमरे तक आई और फिर बंद दरवाजे को देखकर पलट जाती थी। मगरिब के बाद सभी घर में मौजूद थे। एहसन और वलीद को भी हमाद की फैमिली की आमद की इत्तला मिल चुकी थी। वलीद का चेहरा बिल्कुल सपाट था। रोशी ने कई बार उसका चेहरा देखा, लेकिन कोई तासुर अक्स नहीं कर पाई थी, जबकि एहसन का चेहरा गुस्से से सुर्ख था। जिया साहिब सदमे से निढाल थे। पापा, क्यों किया आपने ऐसा? खुद से इन लोगों को घर बुलवा लिया और फिर बात की। क्या हम अब इतने गए गुजरे हैं कि खुद से ये सब कर रहे हैं? एहसन मुसलसल टहल रहा था। जब औलाद ऐसी मुंह जोर हो जाए तो वालिदैन ये सब करने पर मजबूर हो जाते हैं। वकार साहिब अना से हद से ज्यादा बदजन हो चुके थे। रोशी के अंदर अजीब सी कैफियत पैदा होने लगी थी। एक बात कहूँ, पता नहीं क्यों लग रहा है अना ये सब जानबूझ कर रही है, उसने कहा तो सभी ने संजीदगी से उसे देखा। जहाँ तक मैं समझ पाई हूँ, वो हमाद से महज हमें बदजन करने के लिए रिश्ता जोड़ रही है। क्या मतलब है तुम्हारा? एहसन एकदम मुतवज्जा हुआ। अना को कोई कॉल्स करता है, वो ब्लैकमेल हो रही है। उसका मोबाइल टूट गया है, नंबर बंद था। घर के नंबर पर एक लड़की की कॉल आई थी। मैंने भी उससे बात करते सुना था। कोई उसे धमका रहा है। क्या मतलब? कैसा धमकाना? अब की बार बाकी लोग भी एकदम मुतवज्जा हुए थे। एहसन का हैरत से बुरा हाल था। रोशी ने गुजरे दिनों और आजकल में रूनमा होने वाले वाकयात कह सुनाए तो एहसन ने बेयकीनी से रोशी को देखा था। तुमने ये सब पहले क्यों नहीं बताया हमें? सबूही और वकार उलझे हुए थे। एहसन ने पूछा तो रोशी ने एक गहरा सांस लेते बेतासुर बैठे भाई का चेहरा देखा। मैंने वलीद भाई को बताया था। एहसन ने वलीद को देखा। वलीद एहसन के देखने पर सीधा हुआ था। मैंने अना से बात की थी तो फिर वो टाल गई थी। वलीद का अंदाज संजीदा था। मुझसे बात करते, हम पता कराते क्या सिलसिला है। ये अगर अना कुछ छुपा रही है हमसे तो हम खुद पता लगाने की कोशिश करते। एहसन अभी भी ये सब मानने को तैयार ना था कि अना ये सब कर रही है। मैं खुद बात करता हूँ अना से। ऐसा कौन है जो उसे मिस यूज कर रहा है? एहसन बेहद जज्बातियत से कह जाने लगा था। कोई फायदा नहीं, वो कुछ नहीं बताएगी। वलीद के कहने पर एहसन रुक गया था। इस तरह हम उसे उसके हाल पर छोड़कर हाथ पर हाथ धरे भी नहीं बैठ सकते। अगर रोशी उसकी कॉल्स सुन चुकी है तो उसका मतलब है कि कोई बात जरूर है। मैंने एक आदमी से कहा है वो आजकल में अना के नंबर से होने वाली कॉल्स की लोकेशन ट्रेस करके हमें तफसील फराहम कर देगा। इसके बाद ही कुछ किया जा सकता है। अना ने अगर बताना होता तो कुछ छुपाती ही क्यों? इसलिए उस पर दिमाग लड़ाने और वक्त ज़ाया करने का कोई फायदा नहीं। वलीद के कहने पर एहसन बैठ गया था। और ये रिश्ता, इस सारी गुफ्तगू से सबूही के अंदर एक नई आस पैदा हुई थी। रिश्ता तो अब हो गया। वो खानदानी लोग हैं और मैं इन लोगों से बात कर चुका हूँ। वलीद अपना बेटा है, इससे रिश्ता खत्म होने पर दिल को बहुत तकलीफ है, लेकिन मैं अब अपनी जुबान से नहीं फिरूंगा इस सूरत में कि अना खुद यहाँ शादी करना चाहती है। रोशी, वलीद और एहसन की गुफ्तगू के बावजूद वकार साहिब के रवैये में कोई फर्क नहीं पड़ा था। उनका अंदाज हतमी और फैसला कुन था। लेकिन वकार, एक दफा फिर सोच लें, हो सकता है रोशी बेटी ठीक कह रही हो। हम इन लोगों से बात कर लेंगे। माजरत कर लेने में क्या हर्ज है? जिया साहिब के लहजे में एक बार फिर नई आस और उम्मीद थी। नहीं बाबा, हमाद सी शादी अंकल से ज्यादा अना का जाती फैसला है और हम जबरदस्ती किसी को भी किसी अनचाहे बंधन के लिए कायल नहीं कर सकते। जो हो रहा है, जैसा हो रहा है, होने दें। वलीद कहकर उठ खड़ा हुआ था। उसके अंदाज में मजबूती और अटलपन था। जिया साहिब की सारी उम्मीदें एकदम टूट सी गई थी। उन्होंने बेचारगी से वलीद और फिर बहन और बहनोई को देखा था। सबूही और रोशी ने खामोशी से नम आलूद निगाहों से वलीद को जाते देखा था। चौधरी सराज अली का गमो गुस्से से बुरा हाल था। उन्होंने अपने कम बेटे की शादी अपनी ख्वाहिश पर करवाई थी। उनकी वसी और अरीज इराजी का तन्हा वारस उन्हें बेतहाशा खदशात रहते थे। उन्होंने उसकी सारी एजुकेशन के दौरान बेटे पर कड़ी निगाह रखी थी। उनका बेटा इस कदर सादतमंद था कि कभी उनके सामने उसने सर नहीं उठाया था।
ہمیشہ ان کے حکم پر سر جھکانے والا بیٹا اب بتا رہا تھا کہ وہ ایک ایسی لڑکی سے شادی کر چکا ہے جس کا نہ کوئی خاندان تھا اور نہ ہی کوئی مالی حیثیت۔ ان کے سینے پر سانپ لوٹ رہے تھے۔ تم جو بھی حماقت کر چکے ہو، یہ ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں۔ ہمارے لیے ہماری ایک ہی بہو ہے اور وہ ہماری بھتیجی ہے۔ تم فوراً سے پیشتر اس لڑکی کو دفع کرو۔ ان کا انداز حتمی، دو ٹوک اور فیصلہ کن تھا۔ میں اسے فارغ نہیں کر سکتا۔ وہ نہ صرف میری بیوی ہے بلکہ میرے ہونے والے بچے کی ماں بھی ہے۔ یہ انکشاف ایسا تھا کہ چوہدری سراج علی گنگ رہ گئے تھے۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے اپنے اس بیٹے پر ساری زندگی صرف کی تھی، اس کی تربیت میں کوئی جھول، کوئی کمی نہیں آنے دی تھی۔ پھر کہاں جھول آ گیا تھا؟ تم میری بھتیجی کے ساتھ زیادتی کر رہے ہو حیات علی، وہ طیش سے چیخے تھے۔ گستاخی معاف بابا صاحب، میں نے زبیدہ کے سب حقوق پورے کیے ہیں، کبھی کوئی کمی نہیں آنے دی۔ اپنے سے بڑی عمر کی عورت سے نباہ کرنا بڑے دل گردے کا کام ہے اور میں نے کبھی زبان پر شکوہ تک لانے کی کوشش نہیں کی، سر جھکائے مؤدب لہجے میں دل کی بات کی تھی۔ تم، وہ ایک دم اپنی لاٹھی ٹیکتے کھڑے ہو گئے تھے۔ تم آج اس قابل ہو گئے ہو کہ اپنے باپ کے سامنے سر اٹھا سکو؟ ہمیشہ فرما بردار نظر آنے والا بیٹا اس وقت مختلف روپ میں ان کے سامنے تھا۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ کچھ کر بیٹھے۔ میں سر نہیں اٹھا رہا بابا صاحب، اسلام ہمیں 4 شادیوں کی اجازت دیتا ہے۔ وہ لڑکی مجھے اچھی لگی تھی اور میں نے کوئی غلط راہ نہیں اپنائی۔ اپنے دل کی خواہش پر اس سے نکاح کر کے اپنے گھر میں بسانے کی کوشش کی ہے۔ وہ اب آپ کی بہو ہے اور میری بیوی۔ مت کہو اس حرافہ کو میری بہو، وہ طیش سے چلائے تھے۔ بابا صاحب، آپ زیادتی کر رہے ہیں۔ حیات علی نے فوراً احتجاج کیا تھا۔ کوئی آوارہ راہ چلتی لڑکی بھلا ہماری خاندانی بہو بیٹی کا کیسے مقابلہ کر سکتی ہے؟ ہم تمہاری غلطی کو یکسر فراموش کر دیں گے، بس تم آج ہی اس لڑکی کو فارغ کر دو۔ ہم دوبارہ اس لڑکی کا ذکر بھی نہیں سننا چاہیں گے۔ بابا صاحب غیظ و غضب کی تصویر بنے ہوئے تھے۔ وہ نہ آوارہ ہے اور نہ ہی کوئی راہ چلتی بد چلن عورت۔ میں نے اس سے نکاح کر کے کوئی گناہ نہیں کیا اور نہ ہی میں اسے فارغ کروں گا۔ وہ اب ہماری عزت ہے۔ میں نے صرف آپ کو بتانا تھا اور بتا دیا۔ وہ کہہ کر کمرے سے نکل گئے تھے اور بابا صاحب حیرت سے گنگ بیٹے کے باغیانہ انداز و اعتبار کو دیکھ رہے تھے۔ ان کا غم و غصے سے برا حال تھا۔